العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. عبارة ديكية: وإن لم يفي ما أوصى به عما عليه يدفع ذلك المقدار للفقير ويسقط عن الميت بقدره، ثم يهبه الفقير للولي ويقبضه. ترجمہ دیکھیے: اور اگر نہ پورا ہو رہا وہ جس کی اس نے وصیت کیا جو اس کے ذمے ہے، تو دے دے گا وہی مقدار فقیر کو، پس ساقط ہو جائے گا میت کی طرف سے اسی کی مقدار میں. ثم یہبہ الفقیر للولی، پھر فقیر ہبہ کر دے اس مال کو ولی کے لیے. ویقبضہ، اور ولی اس کے اوپر قبضہ کر لے. ثم یدفعہ للفقیر فیسقط بقدرہ، پھر دے دے گا اس کو اس مال کو فقیر کے لیے، پس ساقط ہو جائے گا اسی مقدار میں. ثم یہبہ الفقیر للولی، پھر ہبہ کر دے گا وہ مال فقیر ولی کے لیے. ویقبضہ، اور ولی اس کے اوپر قبضہ کر لے گا. ثم یدفعہ الولی للفقیر، پھر دے دے گا وہ مال ولی فقیر کو. وہکذا، اور ایسے ہی کرتے رہے. حتی یسقط ما کان المیت من صلاۃ وصیام، یہاں تک کہ ساقط ہو جائے وہ جو میت کی ذمہ میں ہے نماز اور روزوں میں سے. عبارت کا ترجمہ آپ کے سامنے ہو چکا ہے. مطلب اس عبارت کا یہ ہے، صاحب کتاب یہ کہنا چاہ رہے ہیں، میت نے میت کی متروکہ چیزوں میں سے تین حصوں میں سے ایک حصہ اس کے اندر اس کی وصیت نافذ کرنی تھی. ایک حصہ جو وصیت نافذ کی جائے گی ایک حصہ میں، وہ اتنا نہیں ہو رہا ہے جس سے نماز اور روزے کی ادائیگی ہو سکے، تو اب کیا شکل کی جائے گی؟ تو آپ کی کتاب والے نے اس عبارت کے اندر اسی کا حیلہ بتایا. اس تدبیر کا خلاصہ یہ ہے، جتنا مال سلس مال میں سے مل رہا ہے میت کی وصیت کے مطابق، مان لیجئے 5,000-5,00,000 روپے ہو رہے ہیں، اور اس کے پاس 1,00,000 روپے ہے دینے کے لیے ایک سلس میں سے، تو اب یہ 1,00,000 روپے فقیر کو دے دیں. فقیر کو پہلے سمجھا دیا جائے گا کہ بھائی یہ شکل ہے، 1,00,000 روپے یہ فقیر کو دے دے. فقیر پھر ہدیہ کر دے گا اس وارث کو، اس کے اوپر وارث قبضہ کر لے، پھر یہ میت کی طرف سے فقیر کو دے دے یہ وارث، پھر فقیر ہدیہ کرے گا اس کو. اس طرح کرتے رہے، ہدیہ دیتے رہے اور فقیر کی طرح لوٹاتے رہے، حتیٰ کہ اخیر میں فقیر کو دے دیا جائے گا مال. اور اس وقت تک کرنا چاہیے یہ عمل جب تک کہ سمجھ میں نہ آ جائے کہ مکمل طور پر روزہ ان کی طرف سے، نماز ان کی طرف سے ادا ہو چکا ہے. یہ حیلہ ہے جو آپ کے سامنے بیان کیا گیا. آگے دیکھیے: وَيَجُوزُ اِعْطَاءُ فِدْيَةِ صَلَوَاتٍ لِوَاحِدٍ جُمْلَةً بِخِلَافِ كَفَّارَةِ الْيَمِينِ وَاللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَعْلَمُ. اور جائز ہے کئی ایک نمازوں کے فدیہ کو اکٹھا دے دینا ایک ہی شخص کو، اور جائز ہے کئی ایک نمازوں کے فدیہ کو دے دینا اکٹھا ایک ہی شخص کو، برخلاف کفارہ یمین کے، برخلاف کفارہ یمین کے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک ہے، اللہ تعالیٰ بلند و بالا ہے، اللہ تعالیٰ خوب سب چیزوں کو جانتا ہے. اس عبارت کے اندر جو سمجھایا گیا اس کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ نماز اور روزے کا جو فدیہ آدمی ادا کر رہا ہے، تو بہت ساری نمازیں بہت ساری فدیہ ایک ہی آدمی کو دے سکتا ہے کیا؟ تو آپ کی کتاب والے نے جواب دیا، ہاں بہت ساری نماز کی طرف سے، بہت سارے روزوں کی طرف سے جو فدیہ آیا ہے ایک فقیر کو دیا جا سکتا ہے. البتہ اتنی بات یاد رکھنی چاہیے، دے دینے میں تو کوئی بات نہیں ہے، لیکن ایک فقیر کو اس مقدار میں دے دینا کہ نصاب سے زائد ہو جائے، یہ مکروہ تحریمی ہے. لہذا یہ عمل تو ان کا ادا ہو جائے گا میت کی طرف سے کفارہ ادا ہو جائے گا کفارہ، لیکن یہ عمل ان کا مکروہ تحریمی کہلائے گا. آگے انہوں نے کہا: بخلاف کفارہ الیمین، کفارہ یمین میں ایسا نہیں کر سکتے ہیں. کفارہ یمین کا مطلب یہ ہوتا کسی آدمی نے قسم کھایا اور قسم کو وہ پورا نہیں کر سکا، جس کی وجہ سے ان کو کفارہ دینا پڑا. کفارہ کے اندر، قسم کے کفارہ کے اندر 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا رہتا ہے. فکفارتہ اطعام 10 مساکین، قرآن نے کہا. تو اب اگر کوئی آدمی 10 مسکین کے کفارہ کو، فدیہ کو، 10 مسکین کے فدیہ کو 1 مسکین کو دے دے، 10 فدیہ کو 1 مسکین کو دے دے، جو 10 مسکین کو کھلانا تھا وہ اکٹھا کر کے 1 مسکین کو دے دے، تو آپ کی کتاب فرماتے ہیں ایسا نہیں چلے گا اس میں. کیوں؟ اس لیے کہ
قسم کے کفارہ کے اندر قرآن کریم نے عدد کی صراحت کے ساتھ تذکرہ کیا، فکفارت اطعام عشرت مساکین، لہذا یہ عشرت مساکین عدد کی صراحت کا تقاضا یہ ہے کہ ایک مسکین کو نہیں دیا جا سکتا ہے. بات ختم ہو گئی. اگلے اسباق آپ دوسرے حضرات سے سن چکے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو عمل کی توفیق عنایت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.